आमदीद नाजरीन, आपका मेज़बान मोहम्मद हबीब सुल्तान एक मरतबा फिर ARYQ TV में हुजूर ख्वाजा ख्वाजगान वाली हिंदुस्तान अताए रसूल नायब रसूल फिल हिंद हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के 811वें उर्स में खुश आमदीद कहता है। नाज़रीन कराम, आप तमाम हजरात नात व मनक़बत के बाद महफिल समा में अपनी अकीदतें और मोहब्बतें समात भी कर रहे हैं और अपने कुलूब जान को मुनव्वर भी फरमा रहे हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह से ARY फैमिली का एक बड़ा गहरा ताल्लुक़ है और सारी दुनिया जानती है कि ये ARYQ TV और इस पूरी फैमिली है, ये ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट के नाम से सारी दुनिया में खिदमत इंसानी भी कर रही है। आज ख्वाजा ख्वाजगान की बारगाह में अपनी अकीदत और मोहब्बतों का नजराना पेश करने के लिए हम सब यहाँ जमा हुए हैं। खुशबख्ती ये है कि आज की इस बाबरकत और बासादत तकरीब सईद में मदीने शरीफ से हमारे मेहमान तशरीफ़ लेकर आए हाजी रफ़ीक नूरानी साहब, हम उनको खुश आमदीद कहते हैं और इंशाल्लाह आज इस उर्स की ज़ाहरी तकरीब क्योंकि मुनक़िद पज़ीर है इसके अख्तिताम पर दुआ भी फरमाएंगे। आपने वक्फे से कबल हमज़ा करम और उनके हमनवा को समात किया, आइए आप देखते हैं और समात करते हैं बैनुल अक़वामी शोहरत के हामिल कवाल ताहिर अली माहिर अली हुज़ूर ख्वाजा ख्वाजगान वाली हिंदुस्तान की बारगाह में नज़ान अक़ीदत पेश करेंगे। इस मोहब्बत इस ख्याल इस यकीन के साथ अदम से लाई है हस्ती में आरज़ूए रसूल, अदम से लाई है हस्ती में आरज़ूए रसूल, कहाँ कहाँ लिए फिरती है जुस्तजूए रसूल, शगुफ्ता गुलशने जहरा का हर गुले तर है, शगुफ्ता गुलशने जहरा का हर गुले तर है, किसी में रंगे अली है तो किसी में बुए रसूल, अजब तमाशा हो मैदाने हश्र में बेदम, अजब तमाशा हो मैदाने हश्र में बेदम, कि सब हों पेशे खुदा और मैं रूबरूए रसूल, सब हों पेशे खुदा और मैं रूबरूए रसूल। समात फरमाइए, समा में अपनी अकीदत और मोहब्बतें पेश फरमाएंगे ताहिर अली माहिर अली और उनके हमनवा। मने
غریب نواز غریبوں کا وسیلہ غریبوں کا وسیلہ بے قصوں کا آسرا تم ہو غریبوں کا وسیلہ بے قصوں کا آسرا تم ہو مہین تی مہین تین چشتی بس ہمارا مدعا تم ہو تو کرپا کرو مہاراج مہین تین ہے کرپا کرو
بوري بار بن جگ بیت دائے بوري آس نا توڑ غریب نواز حسن حسین کے صدقے میں لاج رکھ لیجئے حسن حسین کے صدقے میں لاج رکھ لیجئے فاطمہ زہرا کے صدقے میں لاج رکھ لیجئے صدقے میں لاج رکھ لیجئے حاجی عباس کے صدقے
غريب راس نبتي نہیں نبتي نہیں اب كيسے نباؤ نبتي نہیں اب كيسے نباؤ نبتي نہیں اب كيسے نباؤ كيسے كيسے آسنا تولو
موري آسرا موري آسرا كورو آجا جي موري آسنا كورو موري خواجا خواجا جي غریب نواز میں بہت مقبول ہوا یہ جشن بن رہا ہے غریب نواز کا اس میں
بیٹھے ہیں بھائی کیو ٹی کی بہت پوری ٹیم کی محنت ہے ہمارے بلال مہمن صاحب ہمارے جو ہے عامر فیاضی صاحب اللہ تعالیٰ ہماری خدمات کو غریب آواز اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے بس ہماری حاضری بھی ہو جائے انشاءاللہ غریب پتا ڈوڑا تار سے
بدنا دلچے پچھلی چپکے ترجمة
دریا اگم بہت ہے جہاز نے لنگر چھوڑ دیو بوبت ہوں بن دامن چیری اب کے خواجہ اب کے خواجہ وہ پار لگا دو نہیں لوگ ہسیں گے بجائے ہتھیری نیا پار لگا دو موری نیا پار موری نیا پار موری نیا الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وزواجه وصحابه أجمعين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم
يا كريم يا الله إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم تقبل منا كفر عنا سيئاتنا وخطيئاتنا يا مولانا يا أرحم الراحمين اللهم يا ربنا ارحمنا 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 وارحم عنا وعن جميع المسلمين وجميع الحاضرين اللهم يا دافع البلياتنا يا رب العالمين يا الله ادفع البلاء والوباء عنا وعن جميع المسلمين وجميع الحاضرين اللهم يا شافع الأمراض يا رب العالمين يا الله واشف أمراضنا عنا وعن جميع المسلمين وجميع الحاضرين وجميع أوصان بالدعاء من المحبين والمخلصين والمحسنين يا رب العالمين اللهم ارزقنا إيمانا كاملا اللهم ارزقنا إيمانا دائما اللهم ارزقنا رزقا واسعا اللهم ارزقنا قلبا خاشيا اللهم ارزقنا لسانا ذاكرا اللهم ارزقنا اولادا صالحا اللهم ارزقنا اللهم ارزقنا قبرا منيرا اللهم ارزقنا وجوها منيرا اللهم ارزقنا اللهم ارزقنا اولادا صالحا اللهم ارزقنا راحة قبل الموت اللهم ارزقنا راحة قبل الموت اللهم ارزقنا راحة وقت الموت اللهم ارزقنا راحة عند الموت اللهم ارزقنا راحة بعد الموت إلهي نجنا من كل هم وغم بجاه المصطفى ومولى الجميع هب لنا في مدينته قرارا بإيمان ودفن بالباقي ودفن بالباقي ودفن بالباقي ودفن بالباقي يا رب العالمين إلهي نجنا من كل هم وغم بجاه المصطفى ومولى الجميع هب لنا في مدينته قرارا بإيمان ودفن بالباقي يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم إله قادر ملك بادشاہ بے نیاز رحمت والے آقا يا رحم الراحمين يا الله گناہگار ہیں سیاہکار ہیں خطاکار ہیں حضور پر نور آقائے دو جہاں ختم مرتبس سید العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے گیسوں کا صدقہ گناہوں کو معاف فرما دیجئے سیاہکاریوں کو دھو دیجئے خطاؤں کو بخش دیجئے
خالی جھولیاں خالی ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں اے رب کریم ان خالی جھولیوں اور خالی ہاتھوں کو اپنی رحمتوں اور برکتوں سے بھرپور فرما دیجئے حاضرین کی شرکت کو آج اس مبارک محفل میں قبول فرما لیجئے خواجہ صاحب کا یوم ہے خواجہ خواجگان عطا مصطفیٰ سلطان الہند خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کا یوم بنا رہے ہیں ان کی چھٹی شریف ہے مبارک محفل ہے بزرگوں کی یاد تازہ کر رہے ہیں اللہ خواجہ صاحب کے صدقے میں خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے میں ہم سب کی دعاؤں کو آج قبول فرما دیجئے اللہ ہم سب سے درگزر فرما دیجئے ہم سب کو معاف فرما دیجئے ہماری معافیوں کو اللہ آج قبول فرما دیجئے خواجہ صاحب اللہ تعالیٰ سماعت کر رہے ہیں ہماری دعاؤں کو اللہ ان پیارے خواجہ سلطان الہند کے صدقے میں اللہ ہم سب کی حاجاتوں کو پورا فرما دیجیے سب کی مشکلاتوں کو آسان فرما دیجیے اللہ رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما دیجیے بیماروں کو شفا فرما میرے رب بیماروں کو شفا فرما دیجیے خواجہ صاحب کے صدقے میں بیماروں کو شفا فرما دیجیے کملی والے آقا مولا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جمیع بیماروں کو اللہ جو ہاسپٹلائز ہیں گھروں میں ہیں بیمار ہیں کینسر کے مرض میں مبتلا ہیں دوسری بیماریوں میں مبتلا ہیں مجھے دعاؤں کے لیے کہا ہے سب کی دعاؤں کو قبول فرما لیجیے سب کو رہائی عطا فرما دیجیے عبدالرزاق بن احمد شیوانی اللہ کینسر کے مرض میں مبتلا ہیں اللہ ان کے شفا کامل عطا فرما اللہ ایک صاحب نے آج ہی مجھے بتایا جب میں آ رہا تو ان کی بیٹی ایلیزا اللہ ان کو شفا کامل عطا ہو اللہ دلوں کے حال کو تو آپ جاننے والے ہیں مولا کریم کن کن کو کیا کیا بیماریاں ہیں کن کو کن کی کیا بیماریاں ہیں کیا حاجات ہیں اے رب کریم رات کا پچھلا پہر ہے دعائیں آپ قبول فرماتے ہیں آج ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما لیجیے ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما دیجیے کملی والے آقا مولا سیدنا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم زمین و آسمان انہیں کے لیے پیدا کیے گئے اللہ ان کے گنہگار سیاہکار امتی ہیں اللہ ان کا واسطہ آپ کی خدمت میں دیتے ہیں آپ کے حبیب سیدنا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما ہم سب کو معاف عطا فرما ہم سب سے درگزر فرما اب ہارون بھائی ہمارے ہیں اللہ دبئی کے اندر ان کی بیٹی اسما وہ بھی اللہ کینسر کے مرض میں مبتلا ہیں اللہ ان کو بھی شفا عطا فرما اللہ کتنے مریض ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے ہاسپٹلائز میں اللہ گھروں میں ہیں اللہ والدین پریشان ہیں اپنی بیٹیوں کے لیے اللہ بچوں کے لیے اللہ سب کو شفا عطا فرما بزرگوں کا سایہ بزرگان دین کا سایہ ہم سب پہ قائم دائم عطا فرما دیجیے بزرگوں کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو اللہ قبول فرما لیجیے اللہ نیک کاروں کے صدقے میں ہمیں معاف فرما دیجیے آپ معاف فرما دیں اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں معاف فرما دیجیے اور خواجہ خواجگان عطا مصطفیٰ سلطان الہند ہمارے خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے میں ہم سب کو معاف فرما ہماری دعاؤں کو قبول اور منظور فرما ہمارے گھروں میں رحمتوں برکتوں کا نزول فرما اولاد کی خوشیاں عطا فرما بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں اللہ ان کے رشتے نہیں آ رہے والدین پریشان ہیں اچھے بر عطا فرما دیجیے نیک اور صالح جوان عطا فرما دی قدردان عطا فرما دی اولادوں سے محروم بچوں کو اولاد عطا فرما دیجیے اللہ اولاد سے محروم بچوں کو اولاد فرما دیجیے ان کے گھروں میں پھول کھلا دیجیے اللہ انہیں خوشیاں عطا فرما جن جن کی جو خواہشات ہیں اللہ آپ بہتر جانتے ہیں اللہ الغیوب ہیں اللہ ہمارے پاس اعمال تو نہیں ہیں اللہ ہم اعمال تو نہیں ہیں عابدین بھی نہیں ہیں صالحین بھی نہیں ہیں بس گناہگار ہیں ایک دامن ہے دامن رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن ہے بس اس دامن کی لاز رکھ کر ہم کو معاف فرما دیجئے ہم سے درگزر بنوا دیجئے ہم متقی پرہیزگار نہیں ہیں اعتراف کرتے ہیں گنہگار ہیں لیکن آج مبارک محفل بھائی عبد الرؤف نے سجائی ہے اللہ اس گھرانے کو اللہ حفظ و امان عطا فرما دے ہمارے ساتھ شعیب بھائی بیٹھے ہوئے ہیں اللہ بڑی محبتیں کرتے ہیں بزرگان دین سے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلسوں میں اللہ بھائی عبد الرزاق بہت ساتھ رہا 35 سال
سال کا دبئی میں میرا ہر سال مولود النبی مناتے تھے ان کے گھر پہ محفلیں کرتے تھے اللہ وہ اس دنیا سے چلے گئے اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو منور فرما دیجئے اللہ سب کو اللہ خیر عطا فرما کرم فرما آدھا دشمنوں سے حفاظت فرما ملک عزیز پاکستان کی اللہ حفاظت فرما آدھا دشمنوں سے ملک عزیز پاکستان کی حفاظت فرما اور پاکستان کے جملہ مسائل حل فرما اندرونی اور بیرونی دشمنوں سے ملک عزیز پاکستان کی حفاظت فرما نیک اور صالح قیادت عطا فرما نیک اور صالح قیادت عطا فرما میرے رب نیک و کاروں کی اللہ تعالیٰ حکومت عطا فرما صالحین کی حکومت فرما ہمارے پیر و مرشد علامہ شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ بار بار اپنی تقریروں میں یہ ارشاد فرماتے تھے اللہ کہ محمد بن قاسم جیسا عدل کرنے والا حکمران عطا فرما سیدنا عمر فاروق جیسا عدل کرنے والا حکمران اس ملک پاکستان کو عطا فرما خیر ہو کرم ہو نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام ہو مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا تحفظ ہو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کے گن گائیں ہم درود و سلام پڑھیں اور رحمتوں برکتوں کا نزول فرما دیجئے اللہ جو مانگ سکتے تھے وہ بھی عطا فرما دیجئے جو نام مانگ سکتے تھے وہ بھی عطا فرما دیجئے یہ کیو ٹی وی کی انتظامیہ اللہ تعالیٰ ان کو دین و دنیا میں بہترین جزائے خیر عطا فرما آج تقریباً 30-35 سال سے 20-25 سال سے اللہ یہ کیو ٹی وی جب سے اسٹارٹ ہوا تھا دبئی میں جب سے یہ کیو ٹی وی کی انتظامیہ میرے ساتھ اللہ تعالیٰ تعاون بھی کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ رات دن محنتیں کرتے ہیں رمضان المبارک میں پورا مہینہ اللہ یہ لوگ محنتیں کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر اللہ تعالیٰ ان کے لیے اللہ تعالیٰ اچھے پروگرام ترتیب دیتے ہیں اصلاحی پروگرام ترتیب دیتے ہیں قرآت کے پروگرام آتے ہیں کلام الہی کے پروگرام آتے ہیں اللہ احادیث کے پروگرام آتے ہیں اللہ امت کی اصلاح کے پروگرام آتے ہیں اللہ رات دن محنت کرتے ہیں اللہ نام اللہ تعالیٰ آپ بہتر جانتے ہیں اللہ سب کی جھولیاں بھر دیجئے اور اللہ جو انتظامیہ میں اللہ ان کو خصوصی طور پر اپنی رحمت و برکتوں کا نزول فرما اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں سب کی دعائیں قبول فرما اللہ دلوں کے حال بہتر جانتے ہیں دلوں کے حال بہتر جانتے ہیں اللہ کرم فرما دیجئے فضل فرما دیجئے عالم اسلام کی خیر فرما دیجئے عالم اسلام مضطرب ہے یا اللہ 1400 سالہ تاریخ میں اس وقت عالم اسلام یا اللہ مضطرب ہے پریشان ہیں اللہ خیر فرما دیجئے کرم فرما دیجئے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علی النبی الامی وعلی صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ سب کو مدینہ شریف میں بلا لیجئے یا رسول اللہ میں مدینہ شریف میں ہوں سب کے لیے دعا کرتا ہوں مجھے بھی دائمًا وہاں قیام ہو اور سب کی وہاں حاضری ہو بہنیں بھائی سب آئیں اور یہاں کے انتظامیہ جو بزرگ میرے ساتھ بیٹھے ہوئے اللہ سب کی حاضری ہو بار بار حاضری ہو شاہ محمد عبدالعلیم صدیقی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے تھے مدینے جاؤں پھر آؤں پھر مدینے جاؤں عمر مسیح میں تمام ہو جائے اور ایک آخری بار یہ کہا کہ مدینے جاؤں پھر آؤں پھر مدینے جاؤں عمر اسی میں تمام ہو جائے عمر اسی میں تمام ہو جائے خاتمہ بالخیر ہو جائے اور در رسول پر ہمارا خاتمہ ہو جائے وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی سیدنا نبینا مولانا محمد وعلی آلہ وازواجہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین تقبل اللہ